अस्सलाम अलैकुम जनाब, आपके लिए नई ताज़ी खबरें लेके आ गए हैं। उम्मीद है खैरियत से होगी। आज 10 नवंबर है। 10, ठीक है। हूँ 10 नवंबर आ गई है। हूँ 10 और आज इमरान खान फिर दोबारा अपने सियासी सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं। मेरा ग्राई इमरान नियाज़ी कि जनाब आज फिर लॉन्ग मार्च का आगाज़ होगा और 4:30 बजे इमरान खान का खिताब भी होगा। ठीक है जी। ये जनाब हमने टाई बांध ली है और अब आपसे मुज़ाकरात करते हैं। इमरान खान बेचारा इस वक्त बहुत ही मायूसी का शिकार है और उसको समझ नहीं आ रही वो क्या करे क्या ना करे। अब लंगड़ा हो के मार्च में जाना चाहता है। लंगड़ा हो गया ना, एक टांग तो बिल्कुल हिला नहीं सक रहा वो, जैसे उसकी दिखा रहे हैं। तो अब ये लंगड़ा मार्च होगा। ठीक है। पहले हमने बड़े इसके नाम रखे थे कि जनाब लॉन्ग मार्च, डिस्को मार्च और रॉन्ग मार्च है। ਹੁਣ ਇਸ ਦਾ ਨਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੱਧ ਗਿਆ लंगड़ा मार्च। ਹੁਣ एक लत नाल इमरान खान जाएगा और फवाद चौधरी ने कहा जी कि वो लाखों के मजमे से खिताब करेगा। यार ये फवाद चौधरी साहब को मैं पूछना चाहता हूँ, लाखों कहीं वो दर्जनों को लाखों तो नहीं कहते कि वो कहते हैं ना जी मैंने दर्जनों बंदे देखे, दर्जनों केले खाए, दर्जन केले दे दो, दर्जन माल्टे दे दो, होता है ना। तो चौधरी फवाद चौधरी कहते हैं इमरान खान लाखों के मजमे से खिताब करेंगे और आएंगे और इस्लामाबाद जाएंगे। आप इस्लामाबाद नहीं हूँ पिंडी की गल करते हैं। ऐ जरा विचली गल समझो। तो ये मेरे ख्याल 1 दर्जन बंदे को ना फवाद चौधरी साहब 1 लाख समझते हैं। लाखों से खिताब करेंगे। अल्लाह के बंदे, वहाँ मीडिया जो आपकी फेवर करता है, इमरान रियाज जो आपका वो पसंदीदा चैनल है, उसने खुद कहा है कि लोग इतने नहीं निकले। लोग तकरीर के लिए थोड़ी देर के लिए आते हैं चले जाते हैं। ये लॉन्ग मार्च है। लॉन्ग मार्च की भी तुमने तौहीन कर दी है इमरान खान। लॉन्ग मार्च वो है जो नवाज शरीफ ने किया था। अगर पाकिस्तान की तारीख देखें तो सबसे बड़ा लॉन्ग मार्च वो है कि नवाज शरीफ को लोग कहते रहे कि तेरी जान को ख़तरा है, ख़तरा है, ख़तरा है। उन्होंने कहा नहीं, मैं निकलूँगा जजों के लिए। ये भी देखें, अपनी सीट के लिए नहीं, इलेक्शन के लिए नहीं, वज़ीर आज़म के लिए नहीं, जजों की बहाली के लिए जनाब जान हथेली पे रख के नवाज शरीफ साहब निकले। जब मॉडल टाउन से निकले तो हज़ारों में थे और मॉडल टाउन से शदरा तक पहुँचे तो वो मिलियन मार्च बन चुका था। लोग ऐसे घरों से बाहर निकलते हैं जैसे आप कोई बहुत ऐसे शहद की मक्खियाँ और चींटियाँ और कबूतर और परिंदे गोल के गोल निकलते हैं ना, ऐसे वो लोग निकले। वो था मिलियन मार्च। असली मार्च वो था साडा वकीलों का ते नवाज शरीफ का। ठीक है। नवाज शरीफ ने सारी क़यादत की थी। ये था। तो ये जी लंगड़ा मार्च आज से शुरू हो रहा है। अब इसका नाम पार्ट 2 है ना इसका, तो इसका नाम अब लंगड़ा मार्च। इमरान खान लंगड़ा के जाएंगे और लंगड़ा के खिताब करेंगे और लंगड़ा के सारे काम करेंगे। बेचारा मॉन्यूमेंटल ना कोशिश कर रहा है कि यार किसी तरीके से, ये देखो ना, ये क्यों इसको जल्दी है भाई। तू पहले इसने कहा था कि हम दोबारा इसका जब बताएंगे ना तो आपको करेंगे, आराम से करेंगे, बताएंगे दोबारा जब मैं ठीक हो जाऊंगा। दूसरे दिन ही कह दिए नहीं जी असी मंगल वाले दिन करने। फिर मंगल ते बुध वाले दिन, बुध ते जुमेरात वाले दिन। आज जुमेरात है, आज जुमेरात है, आज तो रैली होगी, वकील हड़ताल पे होंगे, अदालत अकेली होगी। ये मेरा कलाम है जो मैं जब तहरीक वकीलों की चली थी ना तब मैं सुनाता था। अच्छा जी। तो इमरान खान चाह रहा है कि मैं जो ये धरना वगैरह कर रहा हूँ या लंगड़ा मार्च कर रहा हूँ ना, लंगड़ा मार्च, इसमें मेरी किसी तरीके से जो है ना वो बन जाए, बात बन जाए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वाली। लेकिन एक खबर है, ये भी खबर है साथ कि इसके ऊपर एक चीज़ के ऊपर फिर एक पेज पे हो गए हैं सारे सारे केड़े केड़े, कमर जवेद बाजवा, इमरान खान, पीडीएम वाले और ये सारे मिला के नून लीग वाले कि जी बाजवा को एक्सटेंशन दी जाए। इसके ऊपर बात हो रही है हर जगह हो रही है कि इसके ऊपर वो मुत्तफिक हो गए हैं।
اور اس کی بھی سر جی اندر کی ایک اور کہانی ہے، میں آپ کو بتاؤں اصلی کہانی دسا تھا نا۔ اصلی کہانی یہ ہے کہ یہ جو محمد بن سلمان صاحب آ رہے ہیں نا، یہ میں اب چلے یار میں یہ پھر کسی وقت بتاؤں گا، اے نہ ہوئے میں دفتر جان تو پہلے گرفتار ہی نہ ہو جاؤں نا۔ یہ کہانی میں پھر کسی وقت بتاؤں گا۔ تو اب جناب آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ جو انہوں نے پنڈی میں فیاض الحسن چوہان نے 2 درجن افراد یعنی کہ 2 لاکھ افراد نے جو دھرنا دیا ہوا ہے نا، اس سے تعلیمی اداروں میں چھٹی ہو گئی ہے، امتحانات نہیں ہو رہے، اور ان کو لوگ لان تان، عورتیں اٹھ کے ان کو لان تان جلسے میں کر رہی ہیں۔ میں کہتا ہوں سارے جو بھی کہیں رکاوٹ ہو نا دھرنے میں، کہ آپ جائیں کہیں رکاوٹ ہو، لوگ باہر نکلیں۔ ویسے تو سیاسی پارٹیوں کو مقابلے کے لیے نکلنا چاہیے، لیکن لوگ نکلیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کا وہ کریں۔ آگے جناب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آج سچ مچ یار استعفیٰ ہو گیا، مجھے افسوس ہو رہا ہے۔ سینیٹر ہیں پیپلز پارٹی کے مصطفیٰ نواز، اچھا بولتا ہے، نوجوان ہے، ٹی وی پہ بڑا اچھا خوبصورت لگ رہا ہوتا ہے، اور وجہ کچھ بھی نہیں بنی یار۔ زرداری صاحب، بلاول بھٹو صاحب، اس کا استعفیٰ اس کو منع کریں کہ استعفیٰ نہ دے۔ اس نے آج باقاعدہ پیش ہو کے تو چیئرمین سینٹ کو استعفیٰ دے دیا ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے کہا جی استعفیٰ دیو۔ فاروق ایچ نائک جو وہاں پہ پیپلز پارٹی کے ہیں نا، سینیٹر کے گروپ کے سربراہ، انہوں نے کہا جی کہ استعفیٰ دیو، پیپلز پارٹی نے کہہ دیا۔ تو ان کا استعفیٰ نہیں ہونا چاہیے، ہم منع کر رہے ہیں۔ اور وجہ کیا ہوئی ہے؟ وہ ایک چبل سواتی پھر رہا ہے، چبل جو اپنی بیوی کی ویڈیو مشہور کر رہا ہے، خود ہی پریس کانفرنس سے کر کے بیوی کی ویڈیو مشہور کر رہا ہے۔ دیکھیں یہ کبھی ایسے بھی آپ نے سنا ہے؟ یہ کیسا سواتی ہے؟ ایک بندہ کہہ رہا ہے یار یہ پٹھان تو اتنے غیرت مند ہوتے ہیں، اس کو کیا ہو گیا ہے؟ پریس کانفرنس کر رہا ہے کہ وہ میری ویڈیو، میری بیٹی نے کہا پپا وہ ممی ڈیڈی، اور خدا کے بندے اس چیز کو چھپاؤ، ایکشن لو۔ وہ کس نے کی ہے؟ نون لیگ والوں نے کی ہے یا حکومت نے کی ہے یا کس نے کی ہے؟ بتائیں نا۔ ان کو اصل میں ان کا اشارہ یہ تھا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے۔ یہ صرف یہ پریس کانفرنس عمران خان کے کہنے پہ نہ کر رہا تھا۔ جیسے عمران خان نے پھر ایک اور بیان دیا ہے، بڑا گندا بیان دیا ہے۔ پہلے اس نے بیان دیا تھا کہ شہباز گل کو ننگا کیا گیا، سواتی کو ننگل کیا گیا، اور اب کہا جا رہا ہے کہ عمران خان تجھے بھی گرفتار کر کے ننگا کریں گے۔ اس کو ننگا ہونے کا شوق ہے میرا خیال ہے۔ خام خواہی سواتی کو ننگا کس نے کیا ہے یار؟ شہباز گل کو کس نے کیا ہے؟ یقین کرو کسی نے کیا ہے۔ پہلے اس نے کہا تھا میرے ساتھ جنسی زیادتی بھی ہوئی ہے، بعد میں اس نے کہا نہیں جی نہیں، وہ جنسی زیادتی سے مراد جو ہے نا وہ فلانا ہے اور فلانا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ والا تھا۔ اچھا، تو اس کے بعد جناب ہمیں یہ ہے کہ اس کا استعفیٰ منظور نہیں ہونا چاہیے، اور بلکہ واپس ہونا چاہیے۔ پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ مصطفیٰ نواز کا نہ ہو۔ وہ بلا رہے ایسے لوگ پارٹی کے لیے بڑی نعمت ہوتے ہیں، جو پارٹی کو صحیح راہ پہ چلاتے ہیں، تنقید کرنے والے، مانی مینٹل کی طرح نہیں سارے جو ہے نا خوش آمدی اس نے کٹھے کیے ہوئے ہیں، وہ دوسری بات کر ہی نہیں سکتے۔ یہ شاہ محمود قریشی یہ وہ، کیونکہ ان کو پتہ ہے فواد چودھری وغیرہ کو کہ ہن سانو کوئی پارٹی سانو قبول نہیں کرے گی، جسٹس پارٹی بھی قبول نہیں کرے گی، تے اسی ہن کیوں عمران نو چھڑیے، ٹھیک ہے؟ یہ ان کے ذہن میں یہ ہے۔ تو باقی آخری بیان یہ ہے کہ ہمارے جو سپریم کورٹ کے نو منتخب صدر ہیں، وہ وکیلوں سے متعلق ہے، انہوں نے بیان دیا ہے کہ عمران خان کی پسند کے مطابق ایف آئی آر ہو، اور یہ اس نے بیان دیا ہے، پریس ریلیز جاری کیا ہے، جس کے جواب میں سپریم کورٹ کے 10 عہدیداروں نے، جن میں نیب صدور، ایگزیکٹو کے ممبر، یہ سارے شامل ہیں، انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، غیر جانبدار ہے، ہمیں اس طرح کا کوئی بیان نہیں دینا چاہیے، ہم صدر کے بیان کی مذمت کرتے ہیں۔ اور انہوں نے سپریم کورٹ بار کے جو صدر ہے زبیری صاحب، اس کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ اپنا یہ الف واپس لیں، ہم اس کی کسی قسم کی جو ہے نا اس بیان بازی میں نہیں پڑھنا چاہتے، اور عمران خان جانے بجو جانے تے جج جانے، ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے کہہ دیا۔ تو امید ہے کہ میری یہ والی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس میں میں نے بہت ساری اہم باتیں مذاق میں بتا دی ہیں، اشارے بھی کر دیے ہیں، کدی اشارے بھی سمجھا کرو نا۔ اشارہ والا ایک آخری لطیفہ سنا کے تانوں،
ਇੱਕ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਝੋਲੀ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਖੜਾ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ, ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਦੱਸ ਦੇ ਨਾ ਇਸ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਕੀ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਅੰਡੇ ਤੇਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਉਸਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਗਰ ਇਹ ਦੱਸ ਦੇ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤਨੇ ਅੰਡੇ ਨੇ, ਤੇ ਦਰਜਨ ਦੇ ਦਰਜਨ ਤੇਰੇ। ਤੇ ਤੀਸਰਾ ਅਗਰ ਤੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਦੇ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਅੰਡੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਮੁਰਗੀ ਵੀ ਤੇਰੀ। ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਐਡਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸਵਾਲ, ਕੋਈ ਇਸ਼ਾਰਾ ਤਾਂ ਦੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ। तो जनाब ये इशारे समझ जाओ, मोहम्मद बिन सलमान और कमर जवेद बाजवा और ये सारे इशारे, कुछ इशारा समझ भी जाओ ना, ठीक है। उम्मीद है तुहानू इंशाल्लाह पसंद आई होगी। थैंक यू वेरी मच। नाइस कमेंट्स कीता करो, साडे नाल प्यार रखो। असी ये प्यार वास्ते वीडियो बनाया होया चैनल, मैनू कोई नहीं कि मैनू सबसक्राइब करो या ना करो, मैनू जनाब पैसे मिलन या ना मिलन, ए मेरा शौक है, तो यह मुहब्बत है, तो यह तुहाडे नाल दोस्ती का इजहार है। तो मैनू घड़ी मिल गई है, ठीक है, मैनू घड़ी मिल गई है।